العالمين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، ثم الصلاة والسلام على إمام الأولياء الكاملين، وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين، من يومنا هذا إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا ومن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العظيم. پروردگار عالم قرآن مجید فرقان حمید میں فرما رہا ہے کہ اسلام سے ہٹ کر اگر کسی نے کوئی دین یا مذہب اختیار کیا تو یقیناً وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں ہوگا، یعنی اللہ کے کائنات کے پاس اگر کوئی دین ہے، کوئی مذہب ہے، تو اس کا نام اسلام ہے، جس کو خود پروردگار عالم نے سورہ آل عمران میں بھی اسی طرح ارشاد فرمایا، ان الدین عند اللہ الاسلام، یعنی بے شک اللہ کے پاس اسلام ہی دین ہے، لہذا جو زندگی میں اسلام سے ہٹ کر کسی اور راستے کو اختیار کرتا ہے تو یقیناً آخرت میں وہ نقصان کھاتا ہے، اور اللہ تمام بنینوں انسانوں کو دعوت دے رہا ہے کہ تم اسلام میں داخل ہو جاؤ، اور اسلام وہ دین ہے جس کے تعلق سے خود پروردگار عالم فرما رہا ہے، ورضیت لکم الاسلام دینا، یعنی اسلام سے اللہ راضی ہے. اللہ نے اس اسلام کے دین میں ایک عظیم کتاب جس کو قرآن مجید کہا گیا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، اور الحمدللہ ہم ماہ رمضان مبارک سے نکل کر ماہ شوال کے آغاز کے ساتھ ہی بارگاہ اہدیت میں پھر ایک مرتبہ سجدہ‌ریز ہونے کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہم قرآن مجید کے نزول کے تشکر میں اللہ کے کائنات کے حضور سجدہ‌ریز ہے، اور کرے کہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور یہ اللہ کی کتاب ہے، اور اس کتاب کے تعلق سے جب خلیفۃ اللہ مبین کلام اللہ امر اللہ مراد اللہ امام آخر الزمان حضرت میرا سید محمد مہدی معود علیہ السلام سے سوال کیا گیا کہ کیا میرا جی یہ قرآن جو ایک کتاب کی شکل میں ہمارے پاس ہے، کیا آپ اسے ایک کلمے میں بیان کر سکتے ہیں؟ خلیفۃ اللہ امام آخر الزمان مہدی معود علیہ السلام نے فرمایا، اے قرآن کو کیا میں کلمے میں بیان کروں، بلکہ اگر مجھ سے چاہو تو میں تمہارے سامنے توحید، انجیل، زبور اور قرآن، ان چاروں کتب کو ایک کلمے میں بیان کرتا ہوں. لہذا آپ نے فرمایا کہ اگر ان تمام آسمانی صحف کا مجموعہ اگر ایک کلمہ ہے تو آپ نے کہا وہ کلمہ لا الہ الا اللہ ہے. آپ کہیں گے کہ کیسے ممکن ہے؟ آئیے آپ غور کریں کائنات کے وجود پر، غور کریں کہ یہ کائنات کس طرح وجود میں آئی ہے. ماڈرن تھیوری ہمیں یہ بتاتی ہے کہ دنیا کا وجود، کائنات کا وجود جس عالم میں دنیا میں رونما ہوا ہے وہ ایک عظیم دھماکہ ہے جس کو بگ بینگ تھیوری کے نام سے جانا جاتا ہے، اور کہا گیا کہ کہکشاں میں کہ کائنات میں جتنے سیارے ہیں وہ ایک ہی طرح ایک ساتھ جمع تھے، لیکن جب بگ بینگ ہوا بڑا دھماکہ ہوا تو یہ بکھر گئے اور بکھرتے جا رہے ہیں، پتہ نہیں یہ کب تک بکھرتے چلے جائیں گے. مثال کے طور پر
اور آپ سمجھے کہ آپ نے ایک بیلون یا غبارہ لیا اس پر آپ نے نقطے لگائے اور پھر اس کو آپ نے ہوا بھرنی شروع کی تو جیسے جیسے وہ غبارہ بڑا ہوتا جائے گا جو نقطے آپ نے خرید لگائے تھے وہ بکھرتے چلے جائیں گے اور دور ہوتے چلے جائیں گے اسی طرح اللہ نے کائنات کو وجود میں لایا کائنات سمٹی ہوئی تھی پھر اللہ نے چاہا کہ اس کو وسعت دی جائے اللہ نے ہوا کا کیا سائنس اس بات کا اعتراف کر رہی ہے کہ جس کو سائنس کی دنیا میں بگ بینگ تھیوری کہا جاتا ہے اور یہ 1948 میں اس کی تحقیق ہوئی ہے کہ دنیا اس طرح وجود میں آئی کہ ایک عظیم دھماکہ ہوا اور سارے سیارے یونیورس میں بکھر گئے اور بکھرتے جا رہے ہیں اور یہ اپنی مسافیت اور اپنا سفر طے کرتے جا رہے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ ان میں پھیلاؤ آ رہا ہے سمٹ گئے تھے تو جس کو سپر ایٹم نام دیا گیا آپ نقطہ کہیں یا سپر ایٹم کہیں یہ الفاظ کا پیر ہے لیکن بات ایک ہے کہ کائنات ایک نقطے میں تھی جب اللہ نے چاہا تو بکھیر دیا تو اتنے سارے کہکشاں وجود میں آئے تو آپ جب سائنس کی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں تو قربان جائے اس اللہ کے خلیفے پر جو یہ فرما رہا ہے کہ قرآن اور توریت انجیل اور زبور بکھر کر جب ہمارے سامنے آئے تو کبھی زبور کی صورت میں آئے کبھی توریت کی صورت میں آئی تو کبھی انجیل کی صورت میں تو کبھی قرآن مجید کی اور اللہ جب انہیں سمٹ دیتا ہے تو وہ لا الہ الا اللہ بن جاتا ہے عزیزان محترم تمام آسمانی صحف کو اللہ نے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ میں جمع کر دیا اور یہ خلیفۃ اللہ کی جان ہے کہ آپ نے آج سے تقریباً 500 سال پہلے یہ بات دنیا کے سامنے رکھی اور یہ بات ہم اپنے ذہن میں رکھے کہ جسے ہم امام مہدی تسلیم کرتے ہیں جس کو ہم خلیفۃ اللہ مانتے ہیں اس کے علم کی شان کیا ہے ہمارے پاس ایک غلط تاثر دیا جاتا ہے ایک عوام میں بات یہ کہی جاتی ہے کہ میرا سید محمد مہدی موعود علیہ السلام حضرت شیخ دانیال کے مدرسے میں ظاہری علم کو حاصل کیا جبکہ آپ خلیفۃ اللہ کی شان کو دیکھیں کہ خلیفۃ اللہ کی شان کیا ہے تو خود مہدی علیہ السلام فرما رہے ہیں علمت من اللہ تعالی بلا واسطت من کل یوم یعنی مجھے اللہ کی جانب سے ہر روز علم ملتا ہے اور مجھے اللہ تازہ علم عطا کرتا ہے جو اللہ کا خلیفہ راست اللہ سے علم حاصل کر رہا ہے اسے ہم مدرسے شیخ دانیال کا طالب علم تصور کرتے ہیں جبکہ مولود میاں عبد الرحمن کی مستند روایت ہے صفحہ 7 پر میاں عبد الرحمن اپنی تصنیف مولود میاں عبد الرحمن میں تحریر فرماتے ہیں حضرت بندگی میاں شاہ دلاور رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہوئے کہ مہدی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب بندہ اس دنیا میں آیا تو اللہ نے آسمانی کتب خصوصاً توریت انجیل زبور اور قرآن کی تعلیم دے کر اس دنیا میں بھیجا پھر ہم جہاں یہ بات تسلیم کرتے ہیں وہیں پر یہ بات بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ شیخ دانیال کے پاس آپ نے علم ظاہری حاصل کیا ہر کس ایسا نہیں ہے آپ سیرت مہدی کو دیکھیں آپ کو کہیں پر بھی یہ روایت نہیں ملے گی کہ مہدی موعود علیہ السلام شیخ دانیال کے سامنے زانو ادب طے کرتے ہوئے علم کو حاصل کیا ہے یہ ایسی ہی گمراہی ہے جیسا کہ عالم اسلام میں یہ بات پہلے پھیلائی گئی کہ خاتم النبیین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امین سے علم حاصل کیا اور جبرائیل امین خادم رسول ہے اسے ان مسلمانوں نے استاد رسول بنا دیا جبکہ یہ بات بھی قرآن کے خلاف ہے اور قرآن میں یہ بات واضح طور پر ہے کہ جبرائیل امین خادم رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے لہذا اسی طرح ہمارے پاس بھی ایک غلط تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ شیخ دانیال کے پاس آپ نے علم ظاہری حاصل کیا بلکہ روایت
ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ حضرت شیخ دانیال نے آپ کے بھائی میاں سید احمد سے اس بات کی خواہش ظاہر کی کہ آپ اپنے بھائی میاں سید محمد کو ہمارے مدرسے میں لے کر آئے اور جب حضرت میرا سید محمد مہدی معود علیہ السلام شیخ دانیال کے مدرسے میں آتے ہیں تو خود حضرت شیخ دانیال آپ کی تعظیم بجا لاتے ہیں اپنی مسند پر بٹھاتے ہیں اور خود نیچے تشریف فرما ہو جاتے ہیں اور پھر تعلیم کا سلسلہ بھی آپ دیکھیں کہ روایت میں یہاں تک آیا ہے کہ حضرت شیخ دانیال ایک رکوع قرآن مجید کا تلاوت کرتے تو ادھر خلیفۃ اللہ پورے جز کی قرآن مجید کا حفظ فرماتے گویا آپ نے اس طرح 7 سال کی عمر میں حفظ قرآن مجید کیا ہے اور یہ بات ہرگز غلط ہے کہ شیخ دانیال سے آپ نے علم ظاہری حاصل کیا ہے بلکہ خلیفۃ اللہ کی شان یہ ہے کہ الحفظ من اللہ تعالی بلا واسطہ یعنی اللہ کا خلیفہ وہ ہوتا ہے جس کو اللہ خاص تعلیم دیتا ہے آج ہم دراصل اپنے مقام سے واقف نہیں ہے آج ہم اپنے ایمان اور عقیدے سے واقف نہیں ہے ہم اغیار سے متاثر ہو کر یہ سمجھتے ہیں کہ عقیدہ اور ایمان ان کے پاس ہے آپ کو معلوم ہونا چاہیے آپ قرآن مجید کا دوسرا سورہ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں اس میں ایک شان اللہ نے خلیفۃ اللہ کی بیان کی ہے جب حضرت آدم کو اللہ نے تخلیق فرمایا اور آدم سے کہا وعلم آدم الاسماء کلہا ثم عرضہم علی الملائکۃ فقال انبئونی جب آدم کو اللہ نے علم عطا کیا میں آپ کے سامنے قرآن کا حوالہ پیش ہوں قرآن نے پھر یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے آدم کو ایک دائی مرتبہ علم عطا کیا ہے بلکہ اللہ نے جناب آدم کو ایک مرتبہ علم عطا کیا اور جب حضرت آدم کو اللہ نے ایک مرتبہ نے خلیفے کو ایک مرتبہ علم عطا کرتا ہے تو وہ مسجود ملائکہ قرآن مقام خلیفۃ اللہ کیا بیان کر رہا ہے احادیث رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کے رسول نے مہدی کی کیا شان بیان کی ہے لہذا اس مہدی نے قرآن مجید کو ایک کلمے میں بیان کر دیا اور یہ ممکن ہے چونکہ جب اللہ ایک ساری کائنات کو ایک سپر ایٹم کی صورت میں رکھ سکتا ہے اور جب چاہا تو بکھیر دیا تو یہ یونیورس وجود میں آئے تو کیا وہ اللہ اپنی ساری حکمتوں کو اپنے ساری کتاب کو ایک کلمے میں جمع نہیں کر سکتا یقیناً اس نے کیا ہے اور تمام کتب کا اصل ماخذ کیا ہے تو اللہ کی توحید ہے اور اس کلمے میں لا الہ الا اللہ میں اللہ کی توحید ہے اور قربان جائیں اس امام پر کہ اس نے کہا کہ اسی کلمے کو اپنے سانسوں کا ورد بنا لو اللہ کا ذکر لا الہ الا اللہ سے کرو گویا ایک مہدی نہ صرف لا الہ الا اللہ کا ذکر کرتا ہے بلکہ اپنی ہر سانس میں وہ توریت کا بھی ذکر کر رہا ہے زبور کا بھی ذکر کر رہا ہے انجیل کا بھی ذکر کر رہا ہے قرآن کا بھی ذکر کر رہا ہے وہ مہدی ہمیں دنیا کے ہمارے سامنے دنیا کے سامنے اس بات کو رکھا اور ہم قرآن مجید کو اللہ کی کتاب تسلیم کرتے ہیں اور دنیا ہوئے زمین پر صرف مہدویہ جماعت کو واحد جماعت ہے جو روزانہ برملا اعلان و اظہار کرتی ہے کہ القرآن والمہدی امامنا قرآن اور مہدی ہمارے امام ہے قرآن کو ہم نے اپنا امام تسلیم کیا ہے اور اس قرآن کو اللہ نے ماہ رمضان میں نازل فرمایا جیسا کہ
کہ خود اللہ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس بینات من الھدا والفرقان. ہم نے اس قرآن کو ماہ رمضان مبارک میں نازل کیا اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس بات کی بھی نشاندہی فرمائی کہ ماہ رمضان میں ہم نے قدر کی رات میں اس قرآن کو نازل فرمایا اور ارشاد خداوندی ہوا انا انزلناه فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. لیکن اس کے باوجود مسلمان یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ قرآن کس دن نازل ہوا ہے کس شب نازل ہوا ہے. لیکن ہم چونکہ ایمانا و عقیدتا اس بات کا ایقان رکھتے ہیں کہ ہمارے امام نے فرمایا کہ مجھے اللہ کا حکم ہوا ہے کہ 27ویں شب ہی شب قدر ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ علمی طور پر تحقیق چاہتے ہیں تو یہ بات یاد رکھیں کہ صحیح مسلم کی صحیح حدیث حدیث نمبر 2763 میں اس حدیث کو درج کیا گیا ہے کہ زر بن حبیش رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول حضرت عبی بن کعب سے کہتے ہیں کہ اے عبی بن کعب آپ غور کریں یہ حدیث رسول ہے صحیح مسلم کی صحیح مستند حدیث ہے تمام عالم اسلام کے ہر مکتب فکر کا شخص عالم یا جاہل اس کو تسلیم کرتا ہے کہ یہ حدیث اسناد کے اعتبار سے صحیح ہے. اس میں بیان کیا جا رہا ہے کہ زر ابن حبیش رضی اللہ عنہ حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ جو کاتب وحی رہے ہیں اللہ کے رسول کے زمانے میں حضرت عبی بن کعب کا بھی اصحاب رسول میں ایک اپنا مقام ہے. ان سے زر ابن حبیش یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کے بھائی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے یہ بیان کیا کہ جو شخص لیلۃ القدر کو حاصل کرنا چاہتا ہے لیلۃ القدر کو پانا چاہتا ہے وہ سال بھر ہر رات اللہ کی عبادت کرے. حضرت عبی بن کعب جواباً ارشاد فرماتے ہیں اللہ رحم کرے عبداللہ ابن مسعود پر وہ بہتر جانتے ہیں کہ لیلۃ القدر کس تاریخ کو ہے اور کہا کہ لیلۃ القدر سال بھر میں نہیں بلکہ ماہ رمضان مبارک میں ہے اور آخری عشرے میں ہے اور آخری عشرے کی 27ویں شب کی شب قدر ہے. اور پھر کہا کہ عبداللہ ابن مسعود نے جو یہ کہا ہے کہ ہر سال میں لیلۃ القدر کبھی بھی آ سکتی ہے انسان کو چاہیے کہ وہ ہر رات عبادت کرے. اب عبی بن کعب فرماتے ہیں عبداللہ ابن مسعود نے اس لیے اس بات کو بیان کیا تاکہ لوگ سہولت کی خاطر صرف اسی رات پر اکتفا کرتے ہوئے ایک ہی رات عبادت نہ کرے بلکہ ہر رات عبادت کرے. لیکن عبی بن کعب نے قسم کھا کر یہ بات کہی ہے. ایک بات تو عام کہی جاتی ہے لیکن صحابی رسول عبی بن کعب قسمیاں یہ بیان دے رہے ہیں کہ 27ویں شب ہی شب قدر ہے. اور آپ سے زر ابن حبیش نے پوچھا اس کی دلیل اور علامت کیا ہے. حضرت عبی بن کعب نے فرمایا کہ ہمیں اللہ کے رسول نے بتایا کہ 27ویں شب کی شب قدر ہے اور علامت یہ بتائی کہ 27ویں شب کے بعد جب سورج طلوع ہوتا ہے تو اس کی شعاؤں میں تمازت نہیں ہوتی. یہ ایک حدیث میں نے صرف آپ کی معلومات کے لیے آپ تک پہنچائی ہے. ہم محرمیوں کی اس کی ضرورت نہیں ہے چونکہ
کہ ہم نے سید محمد جونپوری کو اللہ کا خلیفہ امام آخر الزمان تسلیم کیا ہے اور آپ نے بحکم خدا اس بات کی نشاندہی فرمائی ہے کہ 27ویں شب ہی شب قدر ہے لیکن اگر آپ علمی استدلال چاہتے ہیں تو عبی بن کعب کی یہ حدیث صحیح مسلم کی حدیث ہے اور اسی پر جمہور علماء اتفاق ہے خصوصاً حضرت امام احمد ابن حنبل اور حنفیہ میں بعض اور شافعیہ میں بعض بلکہ اکثر جمہور نے اس بات کو تسلیم کیا ہے ہاں ممکن ہے آپ کے اعتراض ضرور کر سکتے ہیں یہ سوال یا یہ شک آپ کے ذہن میں ضرور آ سکتا ہے کہ ایک صحابی کا قول ہے ایک صحابی کی روایت ہے ہم کیسے تسلیم کریں تو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے خود رسول مکرم فرماتے ہیں اصحاب النجوم اہتدیتم اہتدیتم یعنی میرے صحابہ تاروں کے مانند ہیں تم جس کی پیروی کرو گے ہدایت پا جاؤ گے اگر ہم علمی طور پر عبی بن کعب کی پیروی کرتے ہوئے 27ویں شب کو شب قدر مان رہے ہیں تب بھی ہدایت پر ہے اور ہم ہدایت پر دراصل اس لیے ہیں کہ ہمیں خلیفۃ اللہ نے بتایا کہ 27ویں شب ہی شب قدر ہے اس کے علاوہ حضرت عبداللہ ابن عباس یہ فرماتے ہیں کہ اللہ کو طاق عدد بہت پسند ہے طاق عدد کہا جائے گا انڈیوائیڈڈ نمبر اور فرماتے ہیں کہ یہ انڈیوائیڈڈ نمبر میں اللہ کو 7 نمبر بہت زیادہ عزیز ہے اسی لیے اللہ نے 7 زمین بنائی 7 آسمان بنائے اور یہاں تک کہ سجدے کے لیے جو جسم کے 7 اعضاء کو مشروع کیا طواف کعبہ کے لیے 7 طواف رکھے چونکہ اللہ کو 7واں عدد بہت زیادہ پسند ہے اسی لیے اللہ نے 27ویں شب کی کو قرآن مجید کو نازل فرمایا اور آپ حضرت عبداللہ ابن عباس کی ایک میتھمیٹیکل ثبوت شب